کون سی کھیل صحت کے لیے اچھی ہے یا نسبتاً اچھی ہے؟ ہر کھیل جو جس میں ورزش ہوتی ہو وہ صحت کے لیے اچھی ہے، لیکن وہ کھیلیں جو بیٹھ کے کھیلی جاتی ہیں، شطرنج، تاش وغیرہ، وہ تو صحت کے لیے نقصان دہ ہیں۔ اس لیے صحت کے لیے ضروری ہے کہ دوڑ دھوپ ہو، اس میں باہر نکلے انسان، کھیلے کودے، اس نتیجے میں جسم میں توانائی آتی ہے۔